یہ آزمائش ہے جی، بہت بڑی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے۔ یہ دیکھیں آپ، زمین کے اندر سے پتھر نکل نکل کر باہر آ رہے ہیں، یہ سامنے آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ یہ دیکھیں پراپر درختوں والے ایریا ہے، اور یہ دن کا ٹائم ہے، نہ کوئی بارش ہے اور نہ ہوا ہے، لیکن زمین اندر سے جیسے پتھر نکال کے باہر پھینک رہی ہے۔ تو استغفار کرنے کا مقام ہے یہ سارا ہم سب کے لیے۔ یہ دیکھیں جی آپ، یہ استغفر اللہ، یہ دیکھیں جی استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، یہ پورے کا پورا جو لسا کا بلاک ہے یہ موو کر رہا ہے، اور یہ کسی بھی وقت یہ جو ہے نا، یہ پورا بلاک آپ کو اپنا آوازیں سنے سکتے ہیں۔ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اور یہ دیکھیں جی، اف اللہ، یا اللہ تو معافی، یا اللہ تو معافی، یا اللہ تو معافی، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اللہ کا عذاب ہے وہ، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، گاڑی سٹارٹ کر، گاڑی سٹارٹ کر، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، یا اللہ ماں، پورے کا پورا بلاک موو کر رہا ہے، اور یہ جو جگہ ہے یہ ساری کی ساری موو کر رہی ہے، استغفر اللہ، یہ پورا لسا کا بلاک موو کر رہا ہے۔ اور اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں سامنے کہ کس طرح کے مناظر ہیں، اور زمین اندر سے پتھر چھوڑ رہی ہے۔ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، ایسے مناظر زندگی میں کبھی نہیں دیکھے۔ زلزلہ، او ہو ہو ہو، چل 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 چل، گاڑی نکل، گاڑی کا کھڑا، گاڑی کا کھڑا، استغفر اللہ استغفر اللہ، او پورا ٹور گیا، پورا ٹور گیا، گاڑی سٹارٹ کر، گاڑی سٹارٹ کر، استغفر اللہ، گاڑی سٹارٹ کرو جانے، تو کو استغفر اللہ، اے اگے، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، یہ دیکھیں جی، پورا لسا کا لسا بلاک نیچے موو کر گیا ہے، قیامت ہے سونا، اور ابھی یہاں پہ ایمرجنسی نافذ ہو چکی ہے جی، استغفر اللہ۔ تو بس استغفار کریں، پورا لسے کا لسے کا پورے کا پورا بلاک موو کر گیا، باؤنڈری میں گر چکا ہے، استغفر اللہ، بند کر دی کی، استغفر اللہ استغفر اللہ، پورا لسے کا بلاک گر کر مانڈری کے اندر گر چکا ہے، استغفر اللہ۔